इसमें आ जाएंगे ना तुम भाई, इसमें आ जाएंगे ना तुम भाई। जुलूस निकाला जा रहा है ईद मिलाद नबी का, दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं मेरे पीछे। दोस्तों मैं अपने काम से जा रहा था, रास्ते में देखा जुलूस है तो मैं ठहर गया व्लॉग बनाने के लिए। मेरा मकसद नहीं था इसमें शामिल होना। अपने अपने जगह बना ले आप और पीछे पूरी जुलूस में शामिल हो जाए। पीछे जुलूस के तमाम लोग घर तक एक लाइन में खड़े होकर सब बना ले। अपने घरों को रोटी या रुमाल के हाथ में सरकार का जुलूस है, ये दूसरे जुलूस की तरह कोई जुलूस नहीं। इस जुलूस में अदब के साथ आप अपने घरों को रोटी या रुमाल से ढांप लें। मेहरबानी करके अदबन आप लोगों से गुजारिश कर रहा हूँ कि जो हमारे मिलते हैं किसी वीडियो में। फिर नाचीज के मेरे इंटरनेशनल ब्लॉग है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे, आफियत से होंगे। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, जैसा कि आपने हमारे थंबनेल पर पढ़ा है, ये इस्लाम नहीं है। समझ तो गए होंगे आपने, लेकिन फिर भी मैं वजाहत करना चाहता हूँ। दो बातों पर मैं आपसे वजाहत करूंगा, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा आपका, मैं बेफिक्र रहिए, ज्यादा टाइम नहीं लूंगा, कुछ ही मिनट में खत्म कर दूंगा इस बात को। मैं सिर्फ दो टॉपिक रहेंगे मेरी। नंबर एक टॉपिक मज़ारात, नंबर दो टॉपिक जुलूस, मेला, उर्स, जो भी आप कहते हो। सबसे पहले शुरू करते हैं अपन मज़ारात से। देखिए कुरान करीम में और अहादीस नबविया में कहीं पर भी लिखा हुआ नहीं है कि मज़ारात बनाना, मज़ारात को, कब्रों को पुख्ता करना, हदीस के खिलाफ चलना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को तकलीफ पहुंचाना और अपने झूठी जुबान से आशिक़ रसूल का दावा करना और अमलियात से और जो भी एक मतलब ज़ाहिरी तौर पर या अंदरूनी तौर पर ऐसे अमलियात करना और ऐसे खुराफात करना कि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को तकलीफ पहुंचे। जैसा कि आप जानते होंगे, हर पीर और जुमेरात को हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में हमारे आमाल पहुंचते। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कब्र में जिंदा है और तमाम उम्मत की उनको खबर है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे कब्र में जिंदा है, तमाम उम्मत की खबर है। मतलब इस तरह से कि फरिश्ते उनके पास में हमारे आमाल पहुंचाते हैं। जब हमारे आमाल उनके पास में जाते होंगे, खुराफात वाले देखो कब्रों को पुख्ता कर रहे हैं और ये मज़ारात को बना रहे हैं और चादरें चढ़ा रहे हैं, हम में और हिंदुओं में क्या फर्क रह गया बोलो? वो भी नारियल ले जाते हैं, अगरबत्ती ले जाते, चादर चढ़ाते, हाथ में लाल धागा बांधते हैं। और मुसलमान भी देखो मज़ारात में चादर चढ़ा रहा है, नारियल ले जा रहा है, अगरबत्ती ले जा रहा है, पता नहीं क्या क्या खुराफात कर रहा है। उनमें हम में क्या फर्क है? ये हमारे आमाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास में और पीर और जुमेरात को जाते होंगे तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को कितनी तकलीफ पहुंचती होंगी। हाँ, देखिए कुरान करीम की आयत है इन्नमा यामुरु मसाजिद अल्लाह, और दूसरी आयत है वो अन्नल मसाजिद लिल्लाह। इस तरह से कई आयतें ऐसी है जो मसाजिद पर है, मसाजिद बनाने पर है, मसाजिद के जो कि फजीलतों पर है। लेकिन एक भी आयत आप मेरे को ऐसी बता दो जो कि मज़ारात पर, दरगाह पर है, या कोई छोटी सी आयत जो खबर को पुख्ता करने के लिए है, या इस तरह से ऊपर छत वगैरह जो भी आप कर रहे हो, खुराफात कर रहे हो, इस तरह से हो तो बताइए। चलिए अब चलते हैं हदीस की तरफ में। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसका मफहूम है कब्र को पुख्ता ना बनाओ, कब्र को पुख्ता ना बनाओ, कब्र को सजदगा भी ना बनाओ। अब आप कहते होंगे हम कहाँ सजदा कर रहे हैं? भाई सजदा नहीं कर रहे, लेकिन आप कब्र को पुख्ता तो कर रहे हैं ना। सिर्फ कब्र को पुख्ता ही नहीं कर रहे आप, उसके ऊपर में क्या क्या छतें बना रहे हो, आजू बाजू से पूरा घेर के ले रहे हो। हाँ, अगर मजार सबसे बड़ी होती तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी होती,
وہاں پر سب سے بڑے میلے لگتے, وہاں پر سب سے بڑے عرس لگتے, وہاں پر سب سے بڑے جلوس لگتے, لیکن وہاں پر الحمدللہ کوئی بھی خرافات نہیں ہے. اور دیکھیے جنت البقیع کا قبرستان کتنا لیول ہے, کچی کچی قبریں ہیں, ایک بھی قبر آپ کو پکی نہیں ملے گی. اس لیے اللہ کے لیے یہ سب خرافات بند کرے, اور جس طرح سے آپ زبان سے عاشق رسول کا دعویٰ کرتے ہیں تو آپ اندرونی اندر میں بھی اتاریے عاشق رسول, اور جب اندر اترے گا نا یہ سب خرافات آپ بند کر لیں گے. تو دوستو اب چلتے ہیں دوسری بات پر کہ جلوس پر. یہ دیکھیے جیسا کہ آپ جلوس نکال رہے ہیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے پہلے دیکھو بات تو یہ کہ 12 ربیع الاول کو تو ان کی پیدائش ہوئی نہیں تھی. بعض علماء کرام کہتے ہیں کہ 7 تاریخ کو, 8 تاریخ کو, 9 تاریخ کو, مطلب مختلف روایتیں ہیں. آپ جانتے ہیں اگر علماء کرام میری بات کو دیکھ رہے ہیں وہ اس بات سے متفق ہوں گے کہ 12 ربیع الاول تو ان کی پیدائش کی تاریخ نہیں ہے, الگ الگ تاریخ ہے. کسی تاریخ میں 9 ہے, 10 ہے, 11 ہے, اس طرح سے الگ الگ تاریخ ہے, کوئی متفق تاریخ نہیں پیدائش کی. لیکن یہ متفق ہے کہ 12 ربیع الاول کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش نہیں, ان کا انتقال ہوا تھا. بزرگان دین, پرانے بزرگ, اگر آپ جانتے ہیں پرانے بزرگوں کو تو انہوں یہ کہتے تھے کہ 12 ربیع الاول کو 12 وفات کے نام سے جانتے تھے. کیا نام سے جانتے تھے؟ 12 وفات. اس کے بعد میں بریلویوں کی نئی نسل نے اس میں تغیر کیے, رد و بدل کیے, 12 وفات کو انہوں نے بدل کر کے عید میلاد النبی کر دیے. عید میلاد النبی یعنی میلاد یہ عربی لفظ ہے جس کو انگلش میں ڈیٹ آف برتھ, پیدائشی یوم منایا جاتا ہے نا. ڈیٹ آف برتھ, پیدائش یوم, میلاد عربی لفظ یعنی کہ پیدائش والا دن, میلاد والا دن, برتھ ڈے والا دن. نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. 12 تاریخ کو ان کا انتقال ہوا تھا, تو کیا ہم خوشی منا رہے ہیں کیا نعوذ باللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے انتقال والے دن پر؟ عزیزان محترم, یہ دیکھیے کئی صحابہ کرام کی زندگی میں 12 ربیع الاول آیا ہے, تو انہوں نے کسی طرح کی کوئی خرافات نہیں کی, نہ ہی عرس میلے لگائے, نہ ہی جلوس نکالے, ہے نا. حضرت عمر کی زندگی میں کتنی مرتبہ آپ اچھی طرح سے جانتے ہیں. حضرت عثمان غنی کے زندگی میں آیا, حضرت علی رضی اللہ عنہ کی زندگی میں 12 ربیع الاول آیا, تو لیکن کسی نے بھی خرافات نہیں کی. یہاں تک کہ کئی صحابہ کرام کی زندگی میں کئی سال, کسی کے زندگی میں 10 مرتبہ, کسی کی زندگی میں 11 مرتبہ, 15 مرتبہ, 8 مرتبہ, 7 مرتبہ یا 1 مرتبہ تو بھی آیا ہے, تو 1 مرتبہ بھی انہوں نے نہیں منائے, ہے نا. سمجھ سکتے آپ میری بات کو. لیکن یہ سب خرافات بند کرو. اولیاء کرام نے بھی یہ جلوس وغیرہ نہیں نکالے, تو یار یہ سب کیوں خرافات کر رہے ہو آپ؟ دین میں, اسلام میں نہیں ہے یہ. ایک جلوس نکال رہے ہو, راستے پورے بلاک کر رہے ہو. میں تو کسی کام سے جا رہا تھا, میں نے دیکھا کہ راستہ پورا بلاک ہو گیا ہے, تو مجبوراً رکا ہوں میں یہاں پر. 3 منٹ کا راستہ تھا میرا, دوسرے راستے سے میں نے لوکیشن لگایا تو 12 منٹ کا راستہ بتا رہا. اب میں بولا 12 منٹ کے راستے سے کہاں جائیں گے اپن, تو ٹرافک بھی ہوگا, پتہ نہیں کدھر گلیوں میں سے لوکیشن لے جائے گا میرے کو. لیکن ادھر صرف 3 منٹ کا راستہ تھا, اور 3 منٹ کے لیے دیکھیے وہاں پر راستہ بلاک کر دیے. جبکہ اسلام میں ایسا ہے کہ راستے سے تکلیف دینے والی چیز کو ہٹایا جائے, ہے نا. اچھی طرح جانتے ہیں, اس کا بھی صدقہ ہے, اس کا بھی ثواب ہے, اور ہم مسلمان راستہ بلاک کر رہے ہیں. یار کیا ہے اسلام ہے یہ؟ بتائیے. اسلام تکلیف نہیں دیتا لوگوں کو. یہ ہمارے غیر مسلم بھی راستہ بلاک کرتے, ہم بھی راستہ بلاک کر رہے, تو ان میں ہم میں کیا فرق رہ گیا پھر؟ یار یہ اسلام نہیں ہے بھائی, اسلام نہیں ہے صحیح. اللہ تعالیٰ ہم کو صحیح اسلام پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ مزارات درگاہ نہیں ہے, صرف مسجدیں ہیں اسلام کے اندر میں, مزارات درگاہ نہیں ہے. اگر میرا بس چلے تو تمام مزاروں پر بلڈوزر چلا دوں میں, تمام درگاہوں پر بلڈوزر چلا دوں میں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قبر کو پختہ نہ کرو, اور یہ مزارات بنا رہے. دیکھیے کتنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گستاخی کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت بڑی گستاخی ہو گئی ہے قبر کو پختہ کر کے اور مزارات بنا کر کے. دیکھیے دوستو, امید ہے کہ آپ اچھی طرح سمجھ گئے ہوں گے. اب ملتے ہیں اگلی کسی ویڈیو میں. اللہ حافظ, فی امان اللہ, گڈ بائے.